बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। ख़वातीन तो सवाल करती हैं कि उन्हें शिकायत होती है कि उनके मर्द या उनके मियाँ अपने ख़र्च के मामले में मुतवाज़न रवैया इख्तियार नहीं करते और बाद में तंग होते हैं। इन्हीं ख़ुद भी तंग होते हैं, इनका ख़ानदान भी तंग होता है और जिन पे वो ख़र्च कर रहे होते हैं इनफैक्ट अमली तौर पे वो भी उनसे नाराज़ होते हैं। पर इसकी जो प्रैक्टिकल शेप है खुद मर्दों पे क्या बीतती है और वो इसे कैसे सोचते हैं। एक पाकिस्तान रावलपिंडी से मेरा ताल्लुक़ है सर। कुछ एक दो चीज़ों के अंदर मुझे बड़ा इसराफ है और मैं काफ़ी कन्फ्यूजन का शिकार हूँ, इसलिए आज मैंने आपका नंबर ढूंढ के आपको कांटेक्ट किया। काइंडली आपकी रहनुमाई चाहिए मुझे इस सिलसिले में। सर मैं तकरीबन 7-8 साल से जो भी दरकाम वगैरह करता हूँ, सारी तरतीब जो भी मेरी अर्निंग होती है मैं सेविंग नहीं करता, घर वालों की निगहदाश्त वगैरह के ऊपर मैं पैसे सारे उनको देता हूँ। तो अभी सब प्रॉब्लम मेरा ये है कि जी मैं आपसे पूछना चाह रहा हूँ कि मैं कैसे फैमिली को और अपने लिए इन सारी चीज़ों को बैलेंस लेके चलूँ, क्योंकि मैं ये नहीं चाहता कि मैं अपनी फैमिलीज़ की तरफ से कुछ मुझे ये ब्लेम आए कि ये हमारा फर्माबरदार नहीं है हमारी बात। ये सवाल काफ़ी लंबा है, काफ़ी तफसील तलब है और चूँकि ये बहुत सारे नौजवानों का मसला है इसलिए लाजमी है कि इस पर हम बात कर लें। अच्छा, एक चीज़ ज़िंदगी में याद रखिएगा, तवाज़न मेरे रब को पसंद है। तवाज़न खूबसूरती है, एतदाल दीन है। यानी एतदाल का नाम ज़िंदगी का एक एक चीज़ में तवाज़न अल्लाह ने बनाया, ज़िंदगी में बनाया। जब भी ये तवाज़न बिगड़ता है तो ज़िंदगी बिगड़ जाती है। तवाज़न रिश्तों में ना रहे, तवाज़न अखराजात में ना रहे, तवाज़न देने में ना रहे, तवाज़न लेने में रहे, जहाँ भी को मामला होगा वहाँ बिगड़ जाएगा। मैंने बीते वर्षों में जो सीखा मैं तो वो आपसे बात करने लगा हूँ। वैसे तो अपने बेटे से हर माँ बाप ये तवक्को करते हैं कि जो वो कमाए वो आके दे दे। बहुत से घरों में मैंने देखा कि बच्चे अपने मोटरसाइकिल का पेट्रोल भी माँ से लेते हैं और माँ देते हुए बहुत दिल तंग करती है। अगर उन्हें कभी अपने दोस्तों पे खर्च करना पड़ जाए तो इवन उनको मुनासिब पैसे नहीं मिलते। उन्होंने कहीं होटलें करनी हो, किसी खाने पे जाना हो, इवन अपने लिए कुछ ख़रीदना हो तो उस वक्त माँ की जान पे बनी होती है। बहुत से घर ऐसे हैं जहाँ जेन्युइन वजह हो सकती है कि जी बेटियों की शादी है, बेटों का मसला है, घर बनाना है, तो पर ये सारे जो पैसे वो लेती हैं वो भी इन मदों पे खर्च नहीं होते। अब रहा वहाँ जहाँ बच्चों की शादियाँ भी हो गई हुई हैं, बेटियाँ भी अपने घरों पे जा चुकी हैं, पर आप छोटे बेटे हो या मंझले बेटे हो और फिर भी सारे पैसे अपने घर में दे रहे हो। कहीं बाप जिंदा है, कहीं माँ जिंदा है, कहीं दोनों मौजूद हैं, पर आप आदी हो उनके कहे पे, उनके फ़ोन पे सब जेब उल्टी करने के, खाली करने के। मुझे लगता है कि दीनी तौर पे तो ये रवैया हमारे कहीं जहन में है कि माँ बाप की खिदमत करनी चाहिए, बिस्मिल्लाह ज़रूर करनी चाहिए, इससे कोई इनकार नहीं है। लेकिन याद रखिएगा, अल्लाह की राह पे भी खर्च करते हुए इतदाल ज़रूरी है। देने वाला हाथ बाद में जब मांगने पे आ जाएगा तो बहुत बुरा लगेगा। सो जब भी लेन देन करना हो तो एक कुलिया है, उसको आप अपना के देख लीजिए और ये कुलिया बहुत काबिल अमल है। लाइक आपकी तनख्वाह या आमदन 1 लाख रुपया है तो इसके आपको शुरू में 10% अलग कर दीजिए, बाकी बचे 90,000। अब 90,000 के 3 हिस्से कीजिए। एक हिस्सा वो जो आपके पास है ही नहीं है, ये बैंक में जाए या किसी बिजनेस में जाए, इट वुड बी इन्वेस्टमेंट फॉर योर सेल्फ। नंबर 2, दूसरा हिस्सा होगा जो आप अपने माँ बाप को भेज देंगे, ये उनका हिस्सा हुआ जो आपने खुश दिली से उनको दे दिया। और तीसरा हिस्सा वो होगा जो आप अपनी गाड़ी के लिए, अपने एक्सपेंसेस के लिए रखेंगे। यूँ एक तवाज़ुन के साथ माँ बाप उसी चीज़ के आदी हो जाएंगे। उन्हें 30-40 हज़ार में अपनी ज़िंदगी को, उस सर्कल को, अच्छा उनकी आमदनी का ज़रिया सिर्फ आपके पैसे नहीं हैं। वहाँ या तो वालिद कमा रहे होते हैं या वालदा कमा रही होती हैं या कोई बहन और भाई जो इकट्ठा रह रहा हो वो भी कमा रहा होता है। तो आप एक कंट्रीब्यूट कर रहे होते हो, अपनी मोहब्बत का इजहार कर रहे होते हो। ये तब तक वाजिब समझा जाता है जब तक आप छड़े हैं। ज़्यादा पैसे जाने की सूरत में बहुत सारे घरों में ये होता है कि माएँ ये जुल्म कमाती हैं कि उन पैसों के लालच में उस बेटे की या बेटी की शादी नहीं होने देती। शादी की एक उम्र है, ये 25 से 28 साल गोल्डन पीरियड है। जब इससे निकल जाता है, चाहे लड़का हो चाहे लड़की हो, अभी सोचिए कि अगर माँ को पैसे आ रहे हैं, घर कंफर्टेबल है
تو وہ شادی نہیں کرتی اور بچیاں 32 برس کی ہو جاتی ہیں, لڑکے 34 کے, 35 کے, 38 برس کے ہو جاتے ہیں, اور وہ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ سر ہم اپنی ماں سے اور باپ سے کیسے کہیں کہ ہماری شادی کرے. اب ماں کو نہیں کہا جا سکتا چونکہ وہ جانتی ہے وہ جان بوجھ کے ڈیلے کر رہی ہے. عام طور پہ یہ ظلم باپ نہیں کماتے, میں دوبارہ دہرا رہا ہوں, یہ ظلم باپ نہیں کماتے کیونکہ اللہ نے ان کا دل, ظرف اور بصیرت ماں سے زیادہ رکھی ہوتی ہے. پر مائیں کبھی کبھی اپنی بیٹیوں کے لالچ میں اور کبھی اپنے لالچ میں یہ ظلم کماتی ہیں. کمانے والی ان کی زندگی برباد ہو جاتی ہے. وہ کما کما کے جتنا دیتی جائیں, ایون 10 20 برس بیٹوں نے اور بیٹیوں نے کما کما کے گھر دیے, اور جب وہ واپس آئے ہیں تو ان کے لیے وہاں 1000 روپیہ بھی نہیں ہوتا. وہ گھر جوائنٹ فیملی کا ہوتا ہے, وہاں کی گاڑیاں ان سب کی ہوتی ہیں, اس میں کوئی حصہ مانا نہیں جاتا. اگر کچھ چاہیے ہوگا تو باپ کے مرنے کے بعد وہ جو وراثت میں ملے گا وہ ملے گا, اس میں سے اس کے نہ شاید ہی کوئی ماں ایسی ہو یا باپ ایسا ہو کہ اگر بیٹا وافر مقدار میں چیزیں بھیج رہا ہے تو اس کے نام کا کوئی پلاٹ ہو, اس سے گھر جو بنوایا جائے وہ اس کا گھر کہا جائے. ظاہر اس پہ سارے پیسے اسی کے لگیں تو وہ گھر اسی کا ہونا چاہیے. اگر آپ صرف اپنے گھر کے لیے اور اپنے بچوں اور اپنے بہن بھائیوں کے گھر اپنے جوائنٹ بنوا لیا اس میں تو اس کا حصہ اتنا سا ہوگا. اوکے, ہم یہ بھی گوارا کر لیتے ہیں, لیکن یہ ظلم تو نہیں کرنا چاہیے کہ جب اس کی زندگی کا آغاز ہو تو اس کے ہاتھ دونوں خالی ہوں. اس کی زندگی کا آغاز ہو تو اس کا بینک بیلنس کچھ نہ ہو, زیرو ہو. میں بہت سٹرونگلی بچوں کو ریکمینڈ کرتا ہوتا ہوں اور بچیوں کو بھی کہ جو بینک میں آپ کا ہے وہ آپ کے گھر والوں کا علم نہیں ہونا چاہیے. زندگی نرم ہے کل گرم ہو جائے گی, جاب ہے کل نہیں رہے گی. آپ کے اوپر اچانک جب اپنی زندگی شروع کرو گے تو ایک چولہے اور برتن سے لے کے ہر چیز آپ کو کرنی ہے. وہ آپ نے پھر تھڑ دلے کی طرح لڑکی کے گھر والوں سے نہیں مانگنے. مرد بننا ہے, اپنا گھر خود لے کے چلنا ہے, تو خود آپ نے اپنے کوئی پیسے بچائے ہوئے ہوں گے تو آپ خرچ کریں گے تو آپ کو آسانی بھی ہوگی اور آسودگی بھی ہوگی. دوسرا یہ جو آپ کماتے ہو یہ میرے رب کو پسند ہے کہ جو جتنا آسودہ ہے اپنے کپڑوں پہ, اپنی شکل پہ, اپنے لباس پہ, اپنی گرومنگ پہ, ایون حدیث کے الفاظ ہیں اپنی خوشبو پہ, اور خوشبو پہ اللہ کے رسول نے تو بہت زیادہ یعنی 1/3 تک لگانے کی اجازت دی, ترغیب بھی دی. انفیکٹ یاد رکھیے گا آپ کا دل مطمئن, آپ کی روح مطمئن, آپ کا دین بھی مطمئن. اور جب آپ کسی چیز میں توازن کرتے ہو تو زندگی اور طرح چلتی ہے. جب عدم توازن اور غیر متوازن ہوتے ہو تو وہاں آپ کا وزن وہ نہیں بنتا جو بننا چاہیے. وہ بہنیں ہوں یا بھائی ہوں وہ آپ کو ایک کمانے والی مشین سے زیادہ حیثیت نہیں دیتے. بہت کم ہے جہاں آپ کا درجہ ایک بھائی سے زیادہ ہو, یعنی یوں سمجھے گھر کے سرپرست کا ہو, جو محبت والا ہو, جو ان کے لیے بہت زیادہ کیئر کرتا ہو. جب آخری وقت آپ کا آنا ہے اپنی شادی کے لیے, اپنے گھر بنانے کے لیے, تو سب نے ہاتھ اٹھا لینے کہ تم اتنا تو کما رہے تھے, تمہارے پاس کوئی نہیں ہے. اچھا, اس وقت ان کا یہ جینوئن سوال ہوگا اور آپ کیا کہیں گے, میں تو سب کچھ آپ کو دے چکا. تو تب اس کو کوئی بھی آپ کی دانائی نہیں مانے گا. یہ جو سوال آپ کا ہے یہ صرف آپ کا سوال نہیں ہے, یہ بہت سارے نوجوانوں کا سوال ہے, یہ بہت ساری بیٹیوں کا اور بیٹوں کا سوال ہے. وہ اس معاملے میں پوچھتے ہیں, تشویش کرتے ہیں. جو پہلا 10% میں نے آپ سے کہا تھا الگ کر لیں, وہ ہمیشہ کوشش کیجئے گا کہ اللہ کی راہ میں اپنے عزیزوں پہ خرچ کریں, اپنے ہاتھ سے کریں یا اپنے والد کے ہاتھ سے خرچ کروائیے. اگر کہیں والدہ اپنے عزیزوں پہ خرچ کرنا چاہتی ہے تو 5000 اس کو دے دیں, 5000 والد کو دے دیں, تاکہ اور انہیں بتا کہ یہ چیریٹی کے پیسے ہیں جو آپ کے ہاتھ سے جائیں. اس میں اجر آپ کو بھی ملے گا, ان دونوں کو بھی ملے گا, ان کا ہاتھ بھی کھلا رہے گا. اور باقی جو ہے اس کو 3 حصوں میں تقسیم کر کے اپنی زندگی کو آسان بنائیے. ویسے ایک بات اور یاد رکھیے گا, شیر کو جتنا دے دیں وہ اتنا ہی حصہ کھا لیتا ہے. انفیکٹ خاندان بھی شیر کی طرح ہوتا ہے, منہ کھول کے بیٹھا ہوتا ہے. جتنا منہ کھلا ہوگا اس کے اندر پورا بکرا بھی جا سکتا ہے. اور اگر آپ اس کو کم حصہ دیں گے, ایک ٹانگ دیں گے, ایک ران دیں گے, تو اس پہ بھی گزارا ہو جائے گا. سو عقل یہ کہتی ہے, دانش یہ کہتی ہے اور سمجھداری یہ کہتی ہے کہ چیزوں کو خوبصورتی کے ساتھ اور توازن کے ساتھ لے کے چلا جائے, تاکہ بعد میں آپ تنگ نہ ہوں. جب آپ تنگ ہوں گے تو پھر آپ کا دل تنگ ہوگا,
پھر ان رشتوں کے بارے میں آپ کے جذبات اور احساسات وہ نہیں رہتے، پھر دوریاں ہوتے میں نے دیکھی ہیں. یعنی پھر رد عمل میں کہ میرے ساتھ یہ ہوا، مجھے ڈس آن کیا، میرے لیے کچھ نہیں بنایا، میرے اتنے برس ضائع ہو گئے، پھر آپ ایک ایک چیز کو گنواتے ہیں اور اپنا سارا اجر بھی ضائع کر بیٹھتے ہیں، اور وہ جو محبت ہے وہ بھی آپ کے ہاتھ سے اور زندگی سے نکل جاتی ہے. تو وہ زیادہ بڑا نقصان ہے، بجائے اس کے کہ اس پہ جائیے اس سے پہلے تھوڑی عقل اور دانش استعمال کر لیں. باقی اٹ ویریز پرسن ٹو پرسن، تھوڑا اس میں اوپر نیچے بھی ہو سکتا ہے، لیکن کلی اور فارمولہ اسی کو اپنے مد نظر رکھیے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.